وقت افریقہ میں ہوں کنشاسا میں ہوں کانگو میں اور میں ابھی باہر نکلا ہوں کرسمس کی تیاریاں چل رہی ہے تو آپ لوگوں کو بھی دکھاتے ہیں سو چینل کو سبسکرائب شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا بھولنا نہیں ہے سو باقی ویڈیو دیکھتے ہیں اور آپ کو پسند آئے تو کمنٹ کر دینا سو یہ بھی گو ریمو پاپا ریمو ہے اتنی سپیڈ سے گاڑی چلاتے ہیں اوہ